السلام علیکم، ویڈیو کو اسکپ مت کریں۔ شادہ نام کا مطلب اور اس کی تفصیلات۔ شادہ نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ شادہ نام کا معنی خوشی و خرم، خوشی اور انستباس کے ہوتے ہیں۔ شادہ ایک امریکن زبان کا نام ہے، پیارا سا نام ہے، اور اس نام کی لڑکیوں کا لکی نمبر 4 مانا جاتا ہے۔ شادہ ایک پیارا سا نام ہے۔ شادہ نام کی لڑکیوں کے لیے لکی وقت 9 PM سے لے کر 11 بجے تک کا ہوتا ہے۔ لکی دن اتوار اور منگل ہوتے ہیں۔ شادہ نام کی لڑکیاں کافی زیادہ اچھی نیچر کی اور کافی زیادہ اسمارٹ اور لوئے رہتی ہیں۔ شادہ نام کی لڑکیوں کے لیے دانتیں تانبا ہیں۔ رنگوں میں سرخ سنگنما ہلکا سبز رنگ ہوتا ہے۔ شادہ کے لیے پتھروں میں پخراج پتھر شامل ہوتے ہیں۔